बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की जुलाई बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट में आज बड़ी अहम समाअत हुई और लाहौर हाई कोर्ट की समाअत इस वजह से बड़ी अहम थी कि आज बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ख़ुद आके पेश हुए। उसकी वजह यह है कि जो कल पंजाब असम्बली का इजलास होने जा रहा है और चीफ़ मिनिस्टर का इलेक्शन है, वहाँ जो नए वोट थे, नए वोटों पर जो डिप्टी स्पीकर के ज़रिए ये रूलिंग दिलवाना चाहते थे कि जो लोग 16 अप्रैल को अवेलेबल नहीं थे वो वोट कास्ट नहीं कर सकते। ये इसकी मैं आपको एक टेक्निकल चीज़ है जो बताऊंगा, जिसके ऊपर आज अदालत में बात भी हुई और अदालत ने उसको वाज़ेह कर दिया है। IG पंजाब की तरफ से नुमाइंदे भी अदालत में मौजूद थे, चीफ सेक्रेटरी की तरफ से भी नुमाइंदे मौजूद थे और पंजाब हुकूमत के नुमाइंदे भी मौजूद थे। जस्टिस आलिया नीलम साहबा ने बड़ी अहम समाअत की और फ़ैसला दिया। दूसरी तरफ जो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत हुई है उसमें दो चीज़ें हैं। एक तो एक मायूस कुन पहलू है कि जैसे ये कहा गया कि अभी तौहीन अदालत हुई तो नहीं ना, अभी जो धमकी दी गई है उस पर अमल दरामद तो नहीं हुआ, इस वजह से वो तौहीन अदालत नहीं आती। एक तो उसकी वजह से मायूस कुन है, लेकिन एक उसमें खैर की खबर भी है। एक अच्छा जो आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दो अच्छी ख़बरें भी हैं जो आज की समाअत में हुई हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट में आज राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत केस जो राना सनाउल्लाह और हमज़ा शहबाज वगैरह के ख़िलाफ़ दायर किया गया था उस पर समाअत हुई। एजाज़ुल एहसन साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच था जिसने सरबराही जो समाअत की। दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि जो इल्ज़ाम लगाया गया है इसको साबित भी करें। अगर रियासती मशीनरी बंदे उठाए तो फ़ौजदारी जुर्म होगा और तौहीन भी उसी वक्त होगी। जैसे अगर कोई कत्ल की धमकी दे तो हमारा कानून उसी वक्त हरकत में आ जाता है, वो इस इंतज़ार में नहीं बैठा रहता कि कत्ल हो जाएगा तो तब जाके कानून शुरू होगा। नहीं, हमारे यहाँ क्रिमिनल इंटिमिडेशन का जो कंसेप्ट है वो धमकी पे है, लेकिन अदालत फरमाती है कि अगर रियासती मशीनरी बंदे उठाए तो फ़ौजदारी जुर्म होगा और तौहीन भी उसी वक्त होगी, किसी जुर्म को होने से पहले फ़र्ज़ नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत है उसमें फैसल चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ने राना सनाउल्लाह के बयान के ट्रांसक्रिप्ट पर दलाइल देते हुए कहा कि राना सनाउल्लाह ने हमारे बंदे इधर उधर करने का बयान दिया है। हमारे रुकन असम्बली मसूद मजीद को 40 करोड़ रुपए में ख़रीद कर तुर्की स्मगल कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून से तल्लुक़ रखने वाली राहीला खातून नामी हमारे 3 अरकान असम्बली से रब्ता किया। अता तारड़ ने हमारे 3 अरकान असम्बली को 25 करोड़ की आफ़र पेश की। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इस्तफसार किया कि आपके रुकन असम्बली के साथ राहीला की बात किस तारीख़ को हुई, असल बयान हल्फी कहाँ है। उस पर फैसल चौधरी साहब ने कहा कि असल बयान हल्फी लाहौर में है और उसकी कॉपीज़ हमने लगा दी हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि आई एम सॉरी, इसका मतलब है कि आपको भी इल्म नहीं, तीनों बयान हल्फी पर इबारत एक जैसी है। जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ने कहा कि हमारे 1 जुलाई के हुक्म की क्या खिलाफ वर्जी हुई। अता तारड़ और रहीला के ख़िलाफ़ आपकी तौहीन अदालत की दरख्वास्त ही नहीं है, वो तो फ़रीक ही नहीं है, उनके ख़िलाफ़ कैसे दरख्वास्त दी जा सकती है। फैसल चौधरी ने अदालत से रहीला और अता तारड़ के ख़िलाफ़ नोटिस लेने की इस्तदा की तो जस्टिस मुनीब ने कहा कि आज खुद नोटिस सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ले सकते हैं। जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि अगर रियासती मशीनरी की जानिब से बंदे उठाए गए तो ये फ़ौजदारी जुर्म होगा और तौहीन भी उसी वक्त होगी, किसी जुर्म को होने से पहले फ़र्ज़ नहीं किया जा सकता। बाद अज़ां सुप्रीम कोर्ट ने परवेज़ इलाही के वकील को तौहीन अदालत से मुतल्लिक मज़ीद शवाहिद रिकॉर्ड पर लाने का हुक्म दिया। जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ने रिमार्क्स दिए जो अहम चीज़ है कि तौहीन अदालत का जो इल्ज़ाम लगाया गया इसको साबित करें ताकि पता चले कि अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी हुई है या नहीं। साथ जो अहम बात कि हम यहाँ पर बैठे हैं और हमारी आंखें बंद नहीं हैं, हमारी नज़र अपने हुक्मनामे और कानून पर है। अगर कल किसी ने हमारे हुक्मनामे की खिलाफ वर्जी की तो अदालतें खुली हैं और हम देख रहे हैं और वो आपको दरख्वास्त देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर वो हम खुद एक्शन लेंगे। ये बात आज जस्टिस एजाज़ुल एहसन साहब ने की है जो पंजाब हुकूमत के लिए और इंतज़ामिया के लिए खुला पैगाम है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारी आंखें बंद नहीं हैं, हमारी आंखें खुली हैं और हम अपने हुक्म और कानून को जानते हैं और हम उसका पहरा देंगे। फैसल चौधरी साहब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने अरकान असम्बली की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया, इलेक्शन कमीशन से हमारे हालात कशीदा हैं। अब आप देखें ना, एक दरख्वास्त दायर की है, उस दरख्वास्त का ये फ़ायदा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ने आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत शुरू होने से पहले इलेक्शन कमीशन को पता था कि दरख्वास्त में मेरे खिलाफ भी लिखा गया है, उन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिए। ये बड़ा फ़ायदा होता है। देखें, अब ये नहीं था कि राना सनाउल्लाह को बुला के उसी वक्त अदालत ने नाअहल कर देना था, लेकिन प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। यही प्रेशर और यही इसका फ़ायदा हमेशा दूसरे लोगों ने उठाया है जो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उठा रही है। बाद अज़ां
عدالت جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے ریمارکس دیے کہ آپ کے حالات الیکشن کمیشن سے کشیدہ ہوں گے مگر ہمارے ساتھ تو نہیں ہیں، تو اس پر پھر عدالت نے کیس کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ اب یہ جو کیس کی سماعت ملتوی کی ہے اس کا ایک فائدہ ہوگا، اگر کیس خارج کر دیتے یا کہا جاتا ہے کہ آپ کیس واپس لے لیں تو اس سے مسئلہ یہ آنا تھا کہ پھر ان کو کھلی چھوٹ مل جانی تھی۔ اب عدالت نے کہا کہ انہوں نے دھمکی دی ہے، اگر اس دھمکی پر عمل درآمد کریں گے تو توہین عدالت کی کارروائی شروع ہو جائے گی۔ اب کیونکہ وہ درخواست پینڈنگ ہے، وہ الزامات اپنی جگہ قائم ہیں، وہ درخواست پینڈنگ ہے، معاملہ زیر التوا ہے، معاملہ سب جوڈس ہے، اس وجہ سے اب رانا ثناءاللہ اینڈ کمپنی کے لیے اور پنجاب انتظامیہ اور حمزہ شہباز کے لیے مشکل ہو جائے گا کہ وہ کوئی غلط کام کریں، اور وہ خریداری آپ جانتے ہیں کہ ان کی ناکام ہو گئی ہے، بری طرح پٹ گئی ہے۔ زرداری جو کہتا تھا کہ ایک زرداری سب پر بھاری، اس نے سندھ سرکار کا سارا پیسہ لٹا دیا، اس کے باوجود اس کے پلے کچھ نہیں آیا، اس کے ہاتھ کچھ نہیں آیا، اور عدالت نے سماعت ملتوی کر دی۔ غیر معینہ مدت سے یہ مراد ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایسا معاملہ آ جاتا ہے تو درخواست دے کے کیس فکس ہو سکتا ہے، اور یہ عدالت نے کہا ہے کہ اگر آپ کوئی ایسے شواہد آتے ہیں، آج کل میں کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو آپ اس کیس کو فکس کروا سکتے ہیں۔ تو اس سے مراد یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیشہ کے لیے ملتوی ہو گئی۔ دوسری طرف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس اہم سماعت ہوئی۔ عامر سعید راں صاحب جو کہ کاف لیگ کے وکیل تھے، اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب جو زینب عمیر ایم پی اے کے وکیل تھے، پی ٹی آئی کے ایم پی اے، اور سبطین خان کے وکیل تھے بیرسٹر علی ظفر صاحب۔ علی ظفر صاحب کو خود آج لاہور ہائی کورٹ تشریف لانا پڑا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک معاملہ ایسا تھا کہ اب یہ ہو رہی ہے ری پولنگ۔ ری پولنگ سے یہ مراد ہے کہ 16 اپریل کو الیکشن ہوا، اس الیکشن میں دونوں جو کینڈیڈیٹ تھے، پاکستان تحریک انصاف کو تو باہر نکال دیا گیا، دونوں جو کینڈیڈیٹ تھے 186 نمبر پورے نہ ملے، کیونکہ 25 لوگ اس کو ایکسکلیوڈ کر دیا گیا۔ اگر وہ ایکسکلیوڈ کر دیا گیا اور اس کے بعد 172 نمبر رہ گئے، ووٹ رہ گئے حمزہ شہباز کے پاس۔ قانون آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ پہلا جو راؤنڈ آف ووٹنگ ہے اس میں اگر کوئی میجورٹی 186 نہیں لے سکتا تو دوبارہ ری پولنگ ہوگی۔ اب ری پولنگ ہوتی ہے جو وہاں پر موجود ممبران ہوتے ہیں، اب جو وہاں پر موجود ہوں گے ان میں جس کی سمپل میجورٹی ہوگی وہ الیکشن جیت جائے گا۔ اب یہاں پر دو کنفیوژنس تھیں، ایک تو ڈپٹی اسپیکر کے ذریعے یہ پلان کر رہے تھے جو آج لاہور ہائی کورٹ میں علی ظفر صاحب نے کہا کہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم کہیں جی کہ جو اس وقت وہ 25 نکل گئے، وہ 172 جو ہیں وہ صرف وہی اسمبلی میں موجود ہوں گے اور 172 ہی دوبارہ ری پولنگ میں حصہ لیں گے، کیونکہ سپریم کورٹ نے جب حمزہ شہباز کو 3 ماہ کے 2.5 ماہ کا جو اس کا ایکشنز تھے اس کو سیو کیا، لاہور ہائی کورٹ نے سیو کیا، تو ساتھ سپریم کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کو بھی سیو کیا، اور نہ صرف اگر یہ نئے جو ممبران تھے یہ شامل ہی نہیں ہونے تھے تو پھر سپریم کورٹ نے اس الیکشن کا انتظار کیوں کیا؟ پھر سپریم کورٹ نے باقاعدہ اس میں جو الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن 5 مخصوص نشستوں کا تھا اس کا بھی ذکر کیا۔ جب یہ بات کی تو عالیہ نیلم صاحبہ نے کہا کہ سپریم کورٹ کا آرڈر پڑھیں۔ جب علی ظفر صاحب نے سپریم کورٹ کا آرڈر پڑھا اس میں واضح لکھا ہوا تھا کہ جو نئے ممبران ہیں اور یہ سارے اس میں بیٹھ سکتے ہیں، کیونکہ ری پولنگ کا جو آئین میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق تو پھر حمزہ شہباز کا وہ جو پہلا الیکشن تھا وہی غیر آئینی تھا، تو پھر تو ری الیکشن ہونا چاہیے تھا۔ تو اگر تو آپ آئین کے مطابق چلیں گے تو حمزہ شہباز 2.5 مہینے جو کچھ کیا وہ بھی جاتا ہے اور پھر ری الیکشن ہوگا۔ تو کیونکہ سپریم کورٹ نے ایک درمیانی راستہ نکالا ہے، تو جہاں درمیانی راستہ حمزہ شہباز کے لیے ہے، 2.5 مہینوں کو سیو کیا گیا ہے، اس الیکشن کو کالعدم نہیں قرار دیا گیا، تو وہیں پہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی یہ پریویلیج دی گئی ہے کہ آپ کے ممبران بھی شامل ہو جائیں گے، مخصوص نشستیں بھی، اور پھر ری پولنگ ہوگی، اس میں پھر جس کے ممبرز زیادہ ہوں گے وہ وزیر اعلیٰ بن جائے گا۔ اس وجہ سے یہ بات جب عالیہ نیلم صاحبہ نے پنجاب حکومت کے وکیل کو بتائی کہ یہ سپریم کورٹ کے آرڈر میں لکھا ہوا ہے، کل تماشا نہ کیجئے گا، کل اسمبلی میں نیا تماشا نہ کیجئے گا، نہیں تو توہین عدالت کی درخواست سپریم کورٹ کے آرڈر کی توہین ہوگی اور ہم آپ کے خلاف پھر کارروائی کریں گے، یہ عالیہ نیلم صاحبہ نے آج ضرور کہا ہے۔ دوسرا، عالیہ نیلم صاحبہ نے آئی جی پنجاب اور پولیس کے نمائندوں سے یہ کہا کہ پچھلی دفعہ جو 16 اپریل کو جو کچھ ہوا اور جو آپ کا کردار رہا ہے اس پر آج تک سوالات ہیں اور آپ کا کردار ٹھیک نہیں تھا۔
اب جواب یہ آیا کہ ہم پابند ہیں، ہم لاہور ہائی کورٹ کے اور سپریم کورٹ کے احکامات کے پابند ہیں اور ہم اپنی حدود جو کراس نہیں کریں گے اور ہم کسی بھی معاملے میں نہیں پڑیں گے۔ یہ آئی جی پنجاب، ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ تو ہونا تھا، ان کو بات سمجھ آ گئی کہ معاملہ نون لیگ کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، حمزہ شہباز کے ہاتھ سے معاملہ نکل گیا ہے، اور اگلا وزیر اعلیٰ پرویز الہی ہے جس نے حلف لینے کے بعد پہلا کام یہ کرنا ہے کہ آئی جی پنجاب اور چیف سیکرٹری کو درشن کے لیے بلوانا ہے پنجاب اسمبلی میں۔ آنریبل جو عالیہ نیلم صاحب ہیں، پنجاب حکومت کو آج یہ حکم جاری کیا ہے کہ یہ جو الیکشن ہے پرامن ہونا چاہیے۔ یہ جو سوال اٹھایا گیا ہے نئے ووٹرز کا، یہ سپریم کورٹ معاملہ ڈیسائیڈ کر چکی ہے۔ بتا دیں یہ اپنی انتظامیہ یا اپنے لوگوں کو کہ اگر کسی نے کوئی معاملہ کیا تو توہین عدالت کی کارروائی کل ہی شروع ہو سکتی ہے۔ اور اہم بات یہ کہ پولیس کو یہ کہا کہ اگر آپ نے اپنی حد 16 اپریل کی طرح کراس کی تو پچھلی دفعہ آپ کو معافی مل گئی تھی، اب معافی نہیں ملے گی۔ بڑے سخت ریمارکس سے جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے علی ظفر صاحب نے بڑے خوبصورت دلائل دیے، عدالت کو سیٹسفائی کیا، اور عدالت کو پریزمپشن کی جا سکتی ہے کہ کل کے دن کیا کیا یہ کر سکتے ہیں یا ان کی کیا کیا پلاننگ ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے وہ ساری چیزیں سنی اور ڈائریکشن دیتے ہوئے جو درخواست اس کو ڈسپوز آف کر دیا۔ پنجاب حکومت کو بھی صاف، شفاف، پرامن سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق الیکشن کروانے کا حکم دیا، اور عدالت نے کہا جس نے بھی اس حکم کی خلاف ورزی کی کل ہی اس کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہوگی۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔